الصلاة خير من النوم۔ پیارے دوستوں، دنیا میں سائنسدان آئے دن نت نئے تجربات کرتے چلے آئے ہیں، لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ اب سائنس اللہ کی قدرت اور نظام کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرنے کی حد پر آ پہنچے ہیں۔ یہ خطرناک بات ہے کیونکہ تاریخ گواہ ہے ساتھیوں کہ آج تک جس نے بھی اللہ کے پردوں کو ہٹانے کی یا اس کی قدرت سے چھیڑ چھاڑ کرنے کی کوشش کی تو وہ نیست و نابود ہو گئے، مگر آج بھی سائنسدان باز نہیں آتے اور آئے دن کچھ نہ کچھ ایسا حیران کن دیکھنے اور سننے کو ملتا ہے کہ انسان حیران و پریشان ہونے کے ساتھ ساتھ اپنے کانوں کو ہاتھ لگانے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ شاید یہی وجہ ہے دوستو کہ پوری دنیا اللہ کے اندیکھے عذاب کرونا وائرس کی شکل میں مبتلا ہے، لیکن ہم لوگ ایسی باتوں سے عبرت حاصل نہیں کرتے۔ پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم ان کچھ خطرناک تجربات کا ذکر کرتے ہوئے آپ کو بتائیں گے کہ جب فرعون کی باقیات میں سے ایک کھلیے کو بندر کے دماغ میں رکھ کر فرعون کے وقت کی معلومات لینا چاہی تو اللہ کا ایسا معجزہ ہوا کہ وہاں موجود سائنسدان سجدے میں جھک گئے اور فوراً ایمان لے آئے۔ اس تجربے کے دوران کیا معجزہ پیش آیا ہے جاننے کے لیے آج کی ہماری اس نہایت دلچسپ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا۔ اور آگے بڑھنے سے پہلے دوستو کنفرم کر لیں کہ آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب کر رکھا ہے، اور اگر نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کرتے ہوئے بیل آئیکن پر ضرور کلک کر دیں تاکہ مزید ایسی ہی معلوماتی دلچسپ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت پہنچتا رہے۔ آئیے ساتھیو آج کی اس ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں اور پہلے آپ کو چند حیران کن تجربات کے بارے میں بتاتے ہیں۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں ساتھیوں کہ سائنسدان جانوروں پر مختلف تجربات کرتے ہی رہتے ہیں۔ کچھ سال پہلے امریکہ نیو یارک میں سائنسدانوں نے بندر کے دماغ میں معلومات براہ راست داخل کرنے کا کامیاب تجربہ کیا تھا اور امید ظاہر کی تھی کہ فیوچر میں انسانی ذہن میں کسی بھی معلومات کو آسانی سے منتقل کیا جا سکے گا۔ نیو یارک میں واقع یونیورسٹی آف روچسٹر کی ماہرین کی جانب سے 2 بندروں پر یہ ریسرچ کی گئی جس میں انہیں 4 سوئچ دیے گئے تھے جن کے ذریعے لائٹس کھولنی اور بند کرنی تھی۔ شروع میں بندروں نے غلط سوئچ کو استعمال کرنے کی کوشش کی۔ نیورو سائنسدانوں کی ٹیم نے ان بندروں کے دماغ میں نصب کردہ چپ کو سگنل اور معمولی کرنٹ دے کر درست بٹن کی معلومات اور احکامات منتقل کیے تو بندروں نے صحیح طریقے اختیار کرتے ہوئے تمام لائٹس جلا ڈالی۔ اور یہ بھی کہا گیا کہ یہ ریسرچ شروعاتی مراحل میں ہے، تاہم ماہرین کا کہنا ہے کہ اس عمل کے ذریعے ایسے لوگوں کے علاج کا ایک نیا راستہ کھل سکتا ہے جن کی دماغ کے کچھ حصے کسی انجری یا فالج کی صورت میں کام کرنا چھوڑ چکے ہیں۔ اور ساتھیوں حال ہی میں چین کے سائنسدانوں نے تو حد ہی پار کر دی جب انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ انہوں نے پہلی بار دنیا کا پہلا انسان اور بندر کا ہائی بریڈ یعنی مخلوط النسل لیبارٹری میں پیدا کر لیا ہے۔ ریسرچ میں شامل سائنسدانوں کا مقصد ہائی بریڈ جانوروں کے ذریعے انسانی اعضاء پیدا کرنا ہے جنہیں انسانی جانیں بچانے کے لیے ٹرانسپلانٹ کیا جا سکے گا۔ تحقیقکاروں کا کہنا ہے کہ ہائی بریڈ جانور پیدا کرنا اہم قدم ہے اور وہ اس حوالے سے بندر کی نسل پر تجربات جاری رکھیں گے۔ ریسرچ میں شامل ٹیم کا کہنا ہے کہ انہوں نے بندر کے ایمبریو میں انسانی اسٹیم سیلز داخل کر دیے تاکہ انسانی ٹیشوز بنائے جا سکے، تاہم اس تجربے کو اس وقت روک دیا گیا جب مخلوط ایمبریو ایک بچے میں تبدیل ہو کر جنم لینے کے قریب پہنچ چکا تھا۔ ریسرچ میں ہسپانوی سائنسدان حصہ لے رہے ہیں جو اسپین میں ہائی بریڈ جانوروں کی پیدا پر عائد پابندیوں کے باعث چین میں تجربات کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ انسان اور بندر کے خلیوں کے ملاپ سے بننے والے مخلوط بچے کو دنیا میں لایا جا سکتا ہے۔ اس عمل کے دوران مخلوط ایمبریو میں ان مورسوں میں جینیاتی تبدیلیاں کی گئی جو اعضاء کی نشو و نما کو
کنٹرول کرتے ہیں۔ اس تجربے پر اخلاقی اعتراض بھی اٹھائے گئے ہیں کیونکہ اس عمل سے انسانی اسٹیم سیلز ہائی بریڈ جانور کے دماغ میں منتقل ہونے کا خدشہ موجود ہے۔ اس سے پہلے ہسپانوی سائنسدان جوائن کارلوس، جنہوں نے 2017 میں دنیا کا پہلا انسان اور سور کا ہائی بریڈ بنایا تھا، اس تازہ ترین تجربے کی قیادت بھی کر رہے تھے۔ ان کا کہنا ہے کہ ہم سور اور چوہوں کی نسل کے ساتھ انسانی ہائی بریڈ بنانے کے بعد اب بندر کی نسل کے ساتھ ان تجربات کو جاری رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ساتھیو، اسی طرح گزشتہ سال سائنسدانوں نے مصر کی 3000 سال پرانی حنوط شدہ لاش کی آواز سننے کا تجربہ کیا۔ سائنسدانوں کے مطابق انہوں نے ایک 3000 سال پرانے مصری راہب کی موت کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کی خواہش کچھ حد تک پوری کر دی ہے۔ یہ تب ممکن ہوا جب انہوں نے اس کی حنوط شدہ لاش یا ممی میں موجود آواز کی نالے کی ایک مصنوعی شکل تیار کی اور اس سے پیدا ہونے والی آواز کی ایک نقل تیار کر لی۔ نسیمن کے بولنے سے حرف علت جیسی آوازیں سنی گئی جسے ایک بھیڑ منہ میں آتا ہے۔ خیال ہے کہ اس مصری راہب نے 11ویں رامزیز نامی فرعون کے دور میں زندگی گزاری ہوگی۔ 1099 سے 1069 قبل مسیح کے دوران یہ دور سیاسی اعتبار سے غیر مستحکم تھا۔ جب نسیمن کی موت ہوئی تو ان کی آواز خاموش پڑ گئی، لیکن اب 3000 سال بعد محققین کے ایک گروہ نے ان کی آواز کو دوبارہ زندہ کر دیا۔ ایسا کرنے کے لیے انہوں نے نسیمن کی آواز کو مصنوعی طور پر پیدا کیا، جس میں ان کی آواز یا سانس کی نالی ایک 3D پرنٹر سے دوبارہ بنائی گئی۔ سائنسدانوں نے اس مصنوعی نالی کے طول و عرض بالکل نسیمن کے اعضاء جیسے بنائے۔ اس آواز کو مصنوعی طور پر پیدا کیا گیا اور خیال ہے کہ اس سے پیدا ہونے والی آواز نسیمن کی آواز جیسی تھی، جس میں حرف علت کی صدا سنی گئی تھی۔ یہ تجربہ برطانیہ کے رائل ہولوے میں کیا گیا تھا، جس میں یونیورسٹی آف لندن، یونیورسٹی آف یارک اور لیڈز میوزیم کے محققین شامل تھے۔ پیارے دوستو، اس تجربے کے بعد انہوں نے فرعون کی لاش پر بھی تجربہ حال ہی میں کیا ہے اور اس کی آواز کی نالی کی ایک مصنوعی شکل اختیار کر کے بندر کے گلے میں فٹ کی، اور جب وہ بندر بولا تو اس کے الفاظ ریکارڈ کر لی گئے۔ وہ صرف ایک جملہ ہی بول پایا اور مر گیا۔ ریکارڈ کیے گئے الفاظوں کی زبان تلاش کی گئی اور جب تشریح کی گئی تو اس کا مطلب یہ تھا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ ایک ہے۔ یہ شاید وہی جملہ تھا دوستو جو فرعون نے مرتے ہوئے بولا تھا، اور ہمارے قرآن کے مطابق تب اللہ تعالیٰ نے اس کی توبہ قبول نہیں کی تھی، اور سورہ یونس آیت نمبر 90 سے 93 میں فرمایا، ترجمہ، اور ہم نے بنی اسرائیل کو سمندر سے گزار لے گئے، پھر فرعون اور اس کے لشکر ظلم و زیادتی کی غرض سے ان کے پیچھے چلے، حتیٰ کہ جب فرعون ڈوبنے لگا تو بول اٹھا، میں نے مان لیا کہ خدا وند حقیقی اس کے سوا کوئی نہیں ہے جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے، اور میں بھی سر اطاعت جھکا دینے والے میں سے ہوں۔ جواب دیا گیا، اب ایمان لاتا ہے، حالانکہ اس سے پہلے تک تو نافرمانی کرتا رہا اور فساد برپا کرنے والوں میں سے تھا۔ اب تو ہم صرف تیری لاش ہی کو بچائیں گے تاکہ تو بعد کی نسلوں کے لیے نشان عبرت بنے۔ اگرچہ بہت سے انسان ایسے ہیں جو ہماری نشانیوں سے غفلت کا شکار ہیں۔ پیارے دوستو، یہ جملہ سن کر وہاں موجود سائنسدان حیران رہ گئے، اور جب انہیں یہ معلوم ہوا کہ اس سے پہلے ڈاکٹر موریس بوکائے، جو فرانس میں فرعون کی لاش پر تحقیق کرتے ہوئے مسلمان ہو چکے تھے، انہوں نے ان سے رابطہ کیا اور تفصیل معلوم کرنے پر پتہ چلا کہ قرآن میں ان کی موت اور یہ سب پہلے ہی بتایا جا چکا ہے۔ پیارے دوستو، ڈاکٹر موریس بوکائے کی تحقیق کی یہ مکمل ویڈیو آپ ہمارے چینل پر دیکھ سکتے ہیں۔ پیارے دوستو، یہ آواز سننے والے سائنسدان بھی ایمان لانے پر مجبور ہو گئے اور گواہی دیے بغیر نہ رہ سکے کہ اللہ ایک ہے اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ سبحان اللہ۔ دوستو، آپ بھی کمنٹ سیکشن میں سبحان اللہ ضرور لکھیے گا۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔